السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میری یہ خوش قسمتی ہے کہ اللہ عز و جل نے مجھے اپنی زندگی میں پھر ایک مرتبہ موقع عطا فرمایا کہ میں ایک ایسی محفل میں حاضر ہوں کہ جس محفل کی نسبت پاک لوگوں کی طرف ہے. بلا شک و شبہ ایسی محافل میں حاضری یہ اس کے کرم کے بغیر نہیں ہو سکتی. جب اس کا کرم نہ ہو تو لوگوں کو وقت ہی نہیں ملتا. اچھی محفل میں اور نیکی کرنے کے لیے وقت نہ ملنا یہ اس کے غضب کی نشانی ہے, اور نیکی کے لیے وقت مل جانا یہ اس کے کرم کی نشانی ہے. شکر ہے اس خدا کا کہ جس نے مجھے اور آپ کو وقت دیا کہ ہم اس محفل میں بیٹھے ہیں. حاضرین کرام, یاد رکھو کہ محفل میں بیٹھنا ظاہر ہے, اس میں کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ عبادت ہے, لیکن اس کے دو پہلو ہیں. ایک ہے بیٹھنا اور ایک ہے حضور قلب. دو تیسرا ہے خندہ پیشانی. اسلام میں تینوں چیزوں کے نمبر ملتے ہیں, بیٹھنا, حاضری, اور دوسری بات ہے دل بھی حاضر ہو, کہ تیسری بات ہے پیشانی پہ بھی بشاشت ہو, خوش ہوتا. صرف اس کی مناسبت سے صرف ایک حدیث آپ کو عرض کر دوں. حضور نے فرمایا جب ایک مومن دوسرے مومن سے مصافحہ کرتا ہے تو دونوں میں 70 نیکیاں تقسیم ہوتی ہیں. دونوں میں 70 نیکیاں تقسیم ہوتی ہیں, اور حضور نے فرمایا 69 نیکی اس نیکیاں اس کو ملتی ہیں جو خندہ پیشانی سے مصافحہ کرتا ہے, مسکراتے چہرے سے, سمائلنگ فیس سے جو مصافحہ کرتا ہے 69 نیکیاں اس کو ملتی ہیں, اور جو جلے ہوئے چہرے سے کرتا ہے اس کو. آپ کی مرضی ہے کہ کتنی نیکیاں لینی ہیں آپ نے. اتنی بات جانتا ہوں کہ کوئی آدمی کسی کو نیند آئی ہو تو کہیں گے جناب وہ آپ کا سہر زیادہ بڑا اچھا ہے. کیا فرمایا آپ نے, فوراً جاگتا ہے انسان. جب ایسے کا ذکر ہو کہ جو من بھاتا ہو, جس سے کو جو جس کا تعلق کسی انسان کے دل کے ساتھ ہو, فوراً آنکھیں کھلتی ہیں اور آدمی توجہ سے سنتا ہے. اور اگر کسی ایسے کا ذکر ہو کہ جس کے ساتھ کوئی اس طرح تعلق اور وابستگی نہ ہو تو یقینی طور پر مجبوری سے انسان اس کے ذکر کو سنتا. میں کوئی آپ کی نعوذ باللہ کیفیت پر شک نہیں کرتا, صرف اتنی بات ہے توجہ سے سماعت فرمائیں. یقیناً آپ توجہ سے سماعت فرما رہے ہیں, اور آپ کے چہرے کے اثرات کا بھی نمبر ملیں گے آپ کو. آپ نے ابھی مجھ سے پہلے صاحبزادہ محمد عثمان غنی صاحب سے نہایت ایمان افروز تقریر سنی. نوجوان ہیں, آپ نے بہت ہی عمدہ انداز سے, بہت ہی پیارے انداز سے تقریر کرنے کا آپ نے حق ادا کیا, اور بہت ہی عمدہ انداز سے امام پاک کی شان میں آپ نے نذرانہ عقیدت پیش کیا. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں اور علم میں اور برکت و ترقی عطا فرمائے. اصل میں اب میں کچھ دن کم 50 کا ہو گیا ہوں, اور تقریباً 20 سال ہو گئے ہیں مجھے اس ملک میں آئے ہوئے. آئی اسپینڈ کلین ٹائم آف مائی لائف ان دس کنٹری, اور اس ملک میں میں نے آ کر صرف کوشش کی ہے کہ ایسا کام کیا جائے کہ جس میں اسلام کی اور اپنے مسئلے کی خدمت کر سکوں. اور ہم نے جس شعبے پر کوشش کی ہے اتنا ہی صرف عرض کرتا ہوں کہ اللہ اس کو قبول فرما لے. رہا معاملہ یہاں تقاریر کا, اب اس لیے آ جاتا ہوں تقریر کرنے کے لیے کیونکہ
کئی سو سال سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے خاندان کی یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ تم میری اور میرے محبوبوں کا ذکر کیا کرو. اس نسبت سے نہ کرنے کی جرت نہیں ہوتی, ورنہ میں یہ نہیں سمجھتا کہ میں اس منزل میں ہوں کہ میں فن تقریر اور فن خطابت کے جوہر دکھا کر دادے تحسین وصول کروں. اور نہ ہی قبلہ والد گرامی نے ہمیں اس قسم کی باتیں سکھائی ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب میں نیا نیا تقریر میں نے سیکھی ہے تو حضرت سے میں نے ایک بات پوچھی. میں نے کہا حضرت بات یہ ہے کہ جو آپ نے تقریریں سکھائی ہیں وہ جو آپ کا طریقہ کار ہے بڑا آرام سے بات کرنے والا طریقہ کار ہے, نئے مقرر کو 5-10 منٹ ملتے ہیں, لمبی تو تقریر کا موقع نہیں ملتا, تو 5-10 منٹ میں کیا ہم بات کہہ سکتے ہیں, کیا لوگوں میں جذبہ پیدا کر سکتے ہیں. فرمایا اگر ٹائم تھوڑا ہو تو بس قرآن کی کوئی آیت پڑھ کے ترجمہ کر دو, یہ حضور کی ایک حدیث سنا دیا کرو کافی ہے. داد کوئی دے یا نہ دے, اگر حضور نبی پاک کی ایک حدیث کا کوئی جملہ, قرآن کی آیت کا کوئی حرف بھی کسی کے دل پہ اتر گیا تو تمہارے ثواب لینے کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے نوجوان خطباء کو اور جذبہ عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں اور برکت عطا فرمائے. میں صرف حاضری لگوانے کے لیے اور اپنے اس وعدے کو جو ایک خاندان نے وعدہ کیا ہوا ہے, میرے والد گرامی آپ کا آخری وقت تھا, یعنی جب آپ ہاسپٹل تشریف لے جانے لگے, مجھے یاد ہے کہ جب آپ تشریف لے جانے لگے تو آپ نے اپنے قلم کو بند کیا, لکھ رہے تحریر کتاب لکھ رہے کہ ان کی آسر خلاف ہے, تو آپ نے آسمان کی طرف نظریں اٹھا کے یہ فرمایا تھا, آپ نے فرمایا اللہ تو گواہ رہ کہ میں نے ساری زندگی آپ نے اپنا نام لیا کہ محمد عمر نے ساری زندگی تیرے اور تیرے محبوبوں کی تعریف اور جو تیرے اور تیرے محبوبوں کے گستاخ ہیں ان کے لیے استعمال کی ہے, اور میری دعا ہے کہ قیامت تک میرے خاندان میں دین کی خدمت گزار پیدا کر. یہ ان کی دعا تھی, اور میں سمجھتا ہوں اس میں اپنا کچھ نہیں ہے, انہی کی دعا ہے, انہی کا فیض ہے. الحمدللہ بچوں میں بھی جو کچھ دینی جذبہ اسلامی جذبہ ہے یہ ان کی دعا کا نتیجہ ہے, اور میں اس ڈیوٹی کو پورا کرنے کے لیے آپ کے پاس حاضر آ گیا ہوں. نماز مغرب کا وقت تھوڑا ہے, مختصر بات کریں گے, لیکن دعا کرو اللہ تعالیٰ حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے. سرمتی
دهري لا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وبشيرنا ونذيرنا وملجأنا ومأوانا ونور ديننا ونور دنيانا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور إيماننا ونور إسلامنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته وذرياته أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا تمام محامد و محاسن اس ازلی و ابدی کے لائق ہیں جس کی نہ ابتدا ہے اور نہ انتہا ہے، نہ اس کی کوئی نظیر ہے اور نہ اس کی کوئی مثال ہے. کل کائنات اس کی محتاج ہے اور خدا وہ ہے جو کسی شے کا محتاج نہیں ہے. کوئی ولی ہو، نبی ہو، قطب ہو، غوث ہو، سب اس کے محتاج ہیں. خدا کسی کا محتاج نہیں ہے. یہ الگ بات ہے جو خدا کا محتاج ہو جائے پھر خدا اپنی مخلوق میں سے اسے کسی کا محتاج نہیں رہنے دیتا. واللہ جس نے حضرت انسان کو احسن تقویم بنایا اور پھر اس احسن تقویم کو اسفل السافلین سے بچانے کے لیے رحمت للعالمین کو بھیجا، وہ انسان جس کو خیر و شر کی قدرت عطا فرمائی، اگر اس کو صرف خیر ہی کی قدرت ہوتی تو اس کا درجہ اتنا بلند نہ ہوتا. اللہ نے اس کو خیر اور شر کا مالک بنا کے شر سے بچنے کے لیے اور خیر پر عمل کرنے کے لیے اپنے محبوب کو بھیجا. مختلف
مختلف انبیاء علیہ السلام کے بعد آخر میں اپنے محبوب کو بھیجا کہ محبوب ان کو وہ راستہ بتاؤ جو راستہ مجھے پسند ہے. کیوں؟ اس لیے خیر و شر کا معیار یہ ہے کہ جس کو اللہ پسند کرے وہ خیر ہے اور جس کو ناپسند کرے وہ شر ہے. یہ ایک الگ ایک مضمون ہے. تو حاضرین کرام، کیونکہ اللہ عز و جل نے انسان کو اختیار عطا فرمایا اور جو دستور و منشور و پروگرام بھیجا اس میں یہی تھا کہ اگر اے انسان تو ہے تو خاکی، لیکن اگر شر پر اختیار رکھتے ہوئے خیر پر عمل کرے گا، برائی کا اختیار رکھتے ہوئے نیکی کرے گا، ہے تو خاکی لیکن نوریوں کو تیرا غلام بنا دوں گا. سبحان اللہ، جس عمل میں جتنے پرسنٹ استرار ہو اتنے پرسنٹ ثواب کم ہوتا ہے، اور جتنے پرسنٹ اختیار ہو اتنے پرسنٹ ثواب زیادہ ہوتا ہے. توازو ذکرتن فرازن کوس گدا گر توازو کلد فوریوس. اونچا آدمی جو انکساری کرے تو یہ کمال کی بات ہے. اگر وہ بیگر جو ہے وہ کہے کہ یہ ویری ہمبل تو یہ کوئی کمال کی بات نہیں، بیگر ہوتے ہی ہمبل ہے. آپ کو اللہ قوت دے، طاقت دے، برائی کر سکتے ہو تو نیکی کریں، یہ کمال کی بات ہے. موجود حاضرین، اپنی تمہید کو مختصر کرتے ہوئے عرض کرتا ہوں، جس شخص کو اللہ تعالی نے اپنا دین پہنچانے کے لیے اتنا بلند اور اعلیٰ درجہ دیا، یہ اس کے انتخاب کے تصدق سے یا اس قوم کی برکت سے، جس کو اس ہستی سے نسبت ہوئی اور جتنی نسبت ہوئی اس کا اتنا ہی درجہ بلند ہو گیا. یاد رہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے جب محبوبوں کو بھیجا نا، اس کے کسی بھی محبوب بندے کے ساتھ اگر پتھر کو نسبت ہو جائے تو وہ پتھر مسلح بن جاتا ہے، وہ پتھر عام پتھر نہیں رہتا. اور جس مقبول بندے کے ساتھ جب کسی انسان کو نسبت ہو جائے تو اس کا بڑا کیا مقام ہوگا. معزز حاضرین، اللہ عز و جل نے، خدا یہ نہیں چاہتا کہ جو اس کے مقبول بندے ہیں اور ان میں سے افضل ترین مخلوقات انبیاء علیہ السلام ہیں اور ان سب میں سے میرے اور آپ کے آقا سید الانبیاء ہے، خدا یہ نہیں چاہتا کہ اس رسول سے کوئی شے منسوب ہو اور پھر اس میں کسی قسم کی کوتاہی یا کمزوری ہو. آپ اپنے بچوں کو پسند نہیں کرتا ایک امیر آدمی صاحب ثروت کہ اس کے بچوں کے کپڑے خراب ہوں، وہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بچے بہترین کپڑے پہنے. اب اس کو بچوں کو بیچارے کو کیا پتا ہے کہ یہ کتنے پاؤنڈ کے کپڑے، وہ تو اپنی محبت کے لیے اس کو شاندار کپڑے پہناتا ہے. کوئی ایک انسان بالجبر یا چند لوگوں کے فیصلے کے مطابق یا دشمنوں کے فیصلے کے مطابق اس کے سر پہ تاج رکھ دو یا اس کو کراؤن اور تھرون کا مالک بنا دو، صرف وہی نہیں بلکہ جتنی اس کی فیملی ہے، اس کہتے ہیں کہ یہ اب رائل فیملی کے ممبر ہیں، دیز آر ممبر آف رائل فیملی، اب ان کے ساتھ عام سلوک نہیں ہوگا، شاہی سلوک ہوگا. ان سے کام کرے نہ کرے ان کو اب پیسے ملیں گے اور ان کے لیے اسپیشل وی آئی پی اور بہت سی فیسلٹیز ہیں ان کے لیے. اگر انسان کسی کو تھرون اور کراؤن دے دے، تخت و تاج عطا کر دے، اس کے ساتھ اس کی پوری فیملی رائل فیملی ہو جاتی ہے، اور پھر خدا جس کو ساری دنیا کا تاجدار بنا دے والا، اس کا کیا مقام ہوگا. یا تو جب وہ تاجدار ہے تو رائل فیملی ضرور ہوگی. کیوں؟ اگر اس کی فیملی کو نہیں رائل مانتا تو پھر اس کو تاجدار نہیں مانتا. جو اس کو تاجدار مانتا ہے اس کی فیملی کو بھی اعلیٰ مانے گا. اور قرآن کی تعلیم یہ بتاتی ہے کہ جب اس کی فیملی اس اہل نہ تھی تو لیسا لکا من اہل کہہ کے مردود کر دیا. اور ہو سکتا ہے، توجہ فرمائیے حاضرین کرام،
کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ کچھ احادیث یا روایات کو ذکر کروں تو وقت تھوڑا ہے, قرآن کی روشنی سے کرتے ہیں. اب ہو سکتا تھا کہ دشمن کہتا کہ وہ بھی انہ لیس لک من اہلک, حضرت نوح کا لڑکا فیملی میں تھا تو ایسی کیفیت ہوئی نا کہ وہ اہل میں نہ رہا, بیٹا ہوتا ہوا اہل میں نہ رہا. خدا نے یہ نہیں چاہا کہ کوئی بد زبان میرے محبوب کے اہل بیت کے بارے میں ایسی بات کرے. اب لکھ کر رسید دے دی, فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ کا یہ ارادہ ہے کہ اہل بیت سے رجس کو دور کر دے اور ان کو اس طرح پاک کرے جس طرح پاک کرنے کا حضرت مراد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا. جی وہ ارادہ ہی ہے نا اللہ کا, یہ اللہ کا ارادہ ہے. یہ تو نہیں فرمایا کہ اللہ نے پاک کر دیا, یہ اس قسم کی بات. فرمانے لگے کہ تُو نے اپنے ارادے کو دیکھا ہوا ہے نا, تُو نے مخلوق کے ارادے کو دیکھا ہے, تُو نے خالق کے ارادے کو نہیں دیکھا. فرمایا اس کا پتہ ارادہ کیسا ہوتا ہے. انما امرُهُ اِذَا اَرَادَ شَيْئًا مَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ. اس کا ارادہ یہ ہے, جب وہ کسی شے کا ارادہ کرتا ہے تو وہ رائے نہیں لیتا لوگوں سے کہ تمہاری کیا رائے ہے, بس وہ کن کہتا ہے اور شے. اور لفظ کا پیش نون کن یہ نہیں ہے, تو صرف بتانے کے لیے نہیں, میں ارادے میں کہتا ہے ہو جا اور شے ہو جاتی ہے. حاضرین کرام, اللہ نے یہ چاہا کہ قیامت تک آنے والے جو گستاخ ہیں, جن کے دل میں نبی یا اس کے آلے بیت اور ان کے منصوبین کے بارے میں کوئی بغض ہے, اس کے لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے لکھ کر دے دیا کہ اللہ کا یہ ارادہ ہے کہ آل بیت سے رجس کو دور کر دیں. یاد رکھیے, رجس یہ ہے ناپاکی, اور اس کی ضد کیا ہے؟ پاکی, طہارت. یہ اجتماع نقی ذہن ہے, یہ دونوں ایک جگہ اکٹھے ہو سکتے نہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ شے ناپاک بھی ہو اور پاک بھی ہو, یہ نہیں ہو سکتا. لہذا یہ ماننا ضروری ہے کہ رجس سے اہل بیت دور ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں رجس کو مختلف معانی میں استعمال فرمایا. ایک رجس کی قسم یہ ہے کہ جو بے عقل ہے ان کے لیے بھی رجس ہے. وَكَذَلِكَ يَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ. خدا فرماتا ہے یہ جو بے عقل ہیں ان بے عقلوں کے لیے رجس ہے. وہ عقل جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے لیے نہیں, اللہ نے ان کو بے عقل کہا, فرمایا ان کے لیے رجس ہے. اس کی تھوڑی سی قسم قرآن نے دوسرے مقام پہ فرمائی, فرمایا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. فرمایا یہ شراب, یہ جوا, یہ بت اور یہ گیملنگ کی اور یہ ساری جتنی قسمیں ہیں, خدا فرماتا ہے ازلام میں جتنی بھی یہ ریس اور جتنے یہ لاٹری, یہ ساری قسمیں اس میں آتی ہیں. خدا فرماتا ہے یہ شراب, یہ بت, یہ جوا, یہ جتنی قسمیں ہیں, فرمایا رجس من عمل الشیطان, یہ سب کی سب یہ رجس ہیں.
اور یہ شیطانی عمل ہوتا ہے. اب یہ رجس کی جتنی قسمیں اللہ تعالیٰ نے ہر قسم سے اہل بیت کو پاک فرمایا تو وہ جو ہمارے اللہ رجس کی ایک اور قسم ہے قرآن حکیم میں ہے فرمایا وَكَذَلِكَ يَجْعَلَ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. اللہ تعالیٰ جتنے بےمان ہیں ان سب بےمانوں کے لیے رجس ہے. بےمان کیونکہ شرک جو ہے یہ نجس ہے, یہ رجس ہے, ناپاکی ہے, کفر ناپاکی ہے. ایک مشرک کافر جو ہے 20 مرتبہ غسل کر لے تب بھی ناپاک کا ناپاک ہی رہتا ہے, وہ پاک ہو سکتا نہیں. اب جب ہم یہ کہتے ہیں رجس, اللہ عز و جل نے رجس کی ہر قسم کو آل بیت سے دور فرما دیا. جتنی بھی اقسام ہیں, یہ کفر ہو, شرک ہو, فسق ہو, دین سے دور رکھنے والی بے عقلی ہو, ناسمجھی بھی. بات کہتے نہیں امام حسین کی ناسمجھی تھی, نعوذ باللہ, ویسے تو ٹھیک سے ناسمجھی تھی, نہیں لا یاقلون بھی ایک نجس ہے. اور خدا نے نصے قطعی فرمائی ہے کہ رجس کو اصحاب حضور کی آل بیت سے دور کر دیا. دور کیا, اور صرف رجس کو دوری نہیں, یہ اصل میں بتایا جا رہا ہے کہ کسی قسم کی رجس آل بیت کے قریب نہیں ہو سکتی. اور صرف رجس سے دوری ہی نہیں, فرمایا وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. اللہ یہ چاہتا ہے کہ آل بیت کو اس طرح پاک کرے, توجہ فرمائیے گا, اہل بیت کو اس طرح پاک کرے جس طرح پاک کرنے کا یہ کیوں کہا, اور نہیں قرآن کا کوئی لفظ ہو سکتا تھا. حضور کی فیملی کے لیے اہل بیت کیوں کہا, توجہ فرمائیے گا, اور بھی الفاظ ہو سکتے تھے. بتایا جا رہا ہے کہ یہ بیت اہل بیت کیوں, یہ بیت کون سا ہے؟ اہل بیت سے مراد بیت اللہ میں رہنے والے, کیونکہ لفظ بیت جو ہے نا بیت اللہ کے لیے بھی تو ہے نا. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, تو بیت سے مراد یہ مکہ بیت اللہ میں رہنے والوں نہیں, اس بیت سے مراد تمام مفسرین کا اجتماع ہے کہ بیت سے مراد بیت رسول ہے. بیت سے مراد بیت رسول ہے. بتایا جا رہا ہے یہ کوئی معمولی جگہ نہیں ہے, یہ میرے رسول کا گھر ہے. اس گھر میں جتنے رہنے والے ہیں سب پاک ہیں, ناپاک کوئی اہل بیت حضور کے گھر میں رہ ہی نہیں سکتا. میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں اہل بیت کی وسعتوں کے بارے میں قرآن کی روشنی میں عرض کروں, صرف اتنی بات ذہن میں رکھو, اللہ نے رسول کے چاہنے والوں کو اہل بیت فرما کر اس رسول کے صرف حضور کی فیملی کو ہی عظیم نہیں بتایا کہ یہ وہ ہیں جو حضور کے گھر میں رہنے والے ہیں. میں حضرت علامہ بشیر احمد صاحب, میں پرسوں لندن سے آ رہا تھا تو یہ سوچ رہا تھا میں کہ یہ حضور کے اہل بیت کو ظاہر ہے, توجہ فرمائیے, کہ گھر والے اس وقت پاک ہوتے ہیں کہ گھر پہلے پاک ہو. گھر والے اس وقت پاک ہوتے ہیں کہ گھر پاک ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ گھر والے پاک ہوں اور گھر ناپاک ہو. اور جب گھر ناپاک ہے تو اس پاک گھر میں پاک ہی آ سکتے ہیں, ناپاک نہیں رہ سکتے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نفس پتی سے ثابت ہے. تو حاضرین کرام, سوچ میں یہ رہا تھا کہ یہ کیا بات ہے کہ رسول کے گھر کے لیے یطہرکم فرمایا, رسول کے گھر کے لیے, گھر والوں کے لیے. یطہرکم کا فاعل خدا ہے کہ اللہ پاک کرتا ہے. اور جب بیت اللہ اپنے گھر کی بات تھی, جب اپنے گھر کی بات تھی تو یہ نہیں فرمایا کہ میں اپنے گھر کو پاک کروں گا,
نبی سے کہا تحر بیتی للطائفین والقائمین والركع السجود. اے ابراہیم یہ میرا گھر ہے، میں نے اس کو پاک کرنا ہے، میں تمہیں یہ شرف دیتا ہوں کہ تو میرے گھر کو پاک کر. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شرف دیا. یاد رکھو، مسجد میں جھاڑو دینے والوں، مسجد کی صفائی کرنے والوں، مسجد کی خدمت کرنے والوں، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ نبیوں کی سنت ہے، یہ بڑے شرف کی بات ہے. اللہ کے نبی نے جس نے اتنی قربانیاں دی اس کو یہ شرف دیا کہ آپ پاک کرو. اور پھر تیرا بیٹا جو ہے وہ بھی منی میں سے ہے، اور یہ لا ینال عہد الظالمین کا مصداق نہیں ہے. اللہ نے جب فرمایا نا ابراہیم علیہ السلام کو انی جاعلک قد الناس اماما، میں تجھے لوگوں کا امام بناؤں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جب امامت کا وعدہ کیا تو فرمایا قال ومن ذریتی، یا اللہ میری اولاد کے بارے میں کیا فرمانا ہے؟ فرمایا لا ینال عہد الظالمین. اے ابراہیم یہ وعدہ ظالموں کے لیے نہیں، اسی لیے فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں ومن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنك غفور رحیم. حضرت ابراہیم علیہ السلام عرض کرتے ہیں جو میرا تابع دار ہو وہ منی ہے. اور فرمائیے قرآن ہے من تبعنی فإنه منی وانا من علی. اس قسم کی جتنی حدیثیں اس کو آپ سامنے رکھیں، من تبعنی فإنه منی، جو تبعنی کا مصداق ہوگا منی کا مصداق ہے، جو تبعنی کا مصداق نہ ہو وہ کبھی منی کا مصداق ہو سکتا ہی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ شرف بخشا کیونکہ آپ کا صاحبزادہ وہ منی تھا، تابعانی کا مصداق تھا اور ظالمین میں سے نہیں تھا، اسی لیے فرمایا ابراہیم یہ شرف تمہارے لیے نہیں، تمہارے بیٹے کو بھی یہ عزت دی جاتی ہے. ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والركع السجود. اے ابراہیم تیرے بیٹے کو بھی ہم شرف بخشتے ہیں کہ گھر میرا ہے، گھر ہے، گھر میرا ہے لیکن پاک تو کر. حاضرین بیت اللہ کی جب بات آئی تو ڈیوٹی ابراہیم علیہ السلام کی لگی، اور جب بیت الرسول کی بیت باری آئی تو فرمایا وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. اللہ رسول کے اہل بیت کو گھر کوئی نہیں، گھر کوئی نہیں، سارے گھر والے جو ہیں ان کو ایسے پاک کرے گا جیسے پاک کرنے کا اللہ کو یہ پسند نہیں کہ حضور سے کوئی شے منسوب ہو اور اس میں ناپاکی ہو. فرمایا وَسْيَابَكَ فَطَّهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ. وَسْيَابَكَ فَطَّهِّرْ، حضور کے نالین پاک تلوے کو میلا لگ گیا، خدا کو یہ پسند نہیں آئی بات،
اللہ کو یہ بات پسند نہیں کہ حضور کے نالین پاک کے نیچے کوئی میلی چیز لگ جائے، اس کو دور کرنے کے لیے قرآن کی آیت نازل فرمائی، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، محبوب اپنے کپڑوں کو پاک رکھے اور رجس کو دور فرمائے، کیونکہ اللہ کو یہ پسند ہی نہیں کہ حضور کے ساتھ جس کی نسبت ہو اور اس میں کسی قسم کی ناپاکی ہو اور کمی ہو. اب طہارت کے بھی معنی قرآن حکیم میں مستعمل ہوتے ہیں، دیکھیے مختلف. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو فرمایا یا عیسیٰ انی متوفیک وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُتَحِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا. میں حافظ قرآن نہیں ہوں لیکن اپنے موضوع کی آیتیں پڑھتا ہوں، یہ ہے سب قرآن کی آیتیں. اللہ فرماتا ہے یا عیسیٰ انی متوفی، اے عیسیٰ خدا تمہیں پوری عمر عطا فرمائے گا. یہ جو دشمن تمہیں قتل کرنا چاہتے ہیں ان کی بات پوری نہیں ہوگی، خدا تمہیں پوری عمر عطا فرمائے گا. وَرَافِعُكَ إِلَيَّ، اور تمہیں اپنی طرف اٹھا لے گا. وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور خدا تمہیں ان بےمانوں سے بچا لے گا. حضرت اکرام، اگر ٹائم ہوتا تو میں آپ کو تفسیر سے بچاتا کہ متحرک من الذین کفروا، وہ اس کی تطہیر یہ تھی، سمجھو فرمائیے، تطہیر کو خالق کائنات نے مسیح کے لیے، عیسیٰ علیہ السلام کے لیے اس طرح کیا، ان کی تطہیر یوں ہوئی کہ ان کو اٹھا لیا. لیکن مصطفیٰ کے نواسے کی جب باری آئی تو ان کی تطہیر کا تقاضا یہ تھا کہ کربلا کے میدان میں وہ سجدے ثابت ہو. یہ فرق ہے. کیوں؟ یہ عظمت، یہ مقام. ظاہر ہے کہ اگر مسیح کی شہادت ہوتی تو یہ بھی شہادت تھی اور یہ ایک بہت بڑا درجہ تھا، لیکن اللہ نے مسیح کی تطہیر کو رافعوں کا الیہ سے کی، اور پیارے محبوب مصطفیٰ کے نواسے کی تطہیر کو میدان کربلا میں شہید کروا کے، زخمی کروا کے، جسم پہ درجنوں زخم اور آخر میں جامع شہادت نوش کرنا، اس یہ ہے انداز تطہیر نواسے مصطفیٰ. یہ کیوں ہے؟ یہ طویل موضوع ہے. بات یہ ذہن میں رکھیں کہ قرآن حکیم میں جتنی اقسام ہے تطہیر کی، یہ آل بیت کے لیے ثابت ہوگی. ایک اور جگہ فرمایا نا، ان اللہ اصطفا کی و طہارا کی و اصطفا کی اعلی نساء العالمین. حضرت مریم علیہ السلام کے لیے بھی فرمایا کہ مریم اللہ تعالیٰ نے تمہیں پاک کیا ہے، تمہیں چن لیا ہے، تمہیں سارے جان والی عورتوں سے چن لیا. لیکن یاد رکھو پورے قرآن میں یہ باب جہاں بھی مذکور ہے مفعول مطلق کے ساتھ، کسی کے لیے نہیں. پورے قرآن میں جہاں بھی یہ باب مذکور ہے مفعول مطلق کے ساتھ نہیں، کیونکہ طہارکم تطہیر، طہیرکم تطہیرا کا مطلب ہے ایسے پاک کرے گا جیسے پاک کرنے کا. اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کوئی وقت کا بہت بڑا عالم نہیں کہہ رہا کہ میں اس کو ایسے صاف کروں گا یا عالم بناؤں گا جیسے عالم بنانے کا حق ہے، یا وقت کا غوث نہیں کہہ رہا کہ میں اس کا ایسا تزکیہ کروں گا جیسے تزکیہ کرنے کا حق ہے. رب کائنات فرما رہا ہے کہ محبوب کے آل بیت کو وَيُطَهِرَكُمْ تَطْهِيرًا، یہ ایسے پاک کرے گا جیسے پاک کرنے کا حق ہے.
اللہ عز و جل نے جب مومنین کی تطہیر کا حکم دینا تھا تو اپنے محبوب کی ڈیوٹی لگائی فرمایا خذ من اموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. حضرت مناظر رحمۃ اللہ علیہ نے مقیاس خلافت میں ایک عنوان دیا آیت تطہیر اہل بیت، آیت تطہیر اہل بیت نیچے آیت انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت الاخری، اور پھر ایک عنوان دیا آیت تطہیر صحابہ کرام، اور نیچے یہ آیت خذ من اموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. حضور جو یہ صدقہ پیش کرے، آپ کے صحابہ جو صدقہ پیش کرے، اس کو قبول فرما لیا کریں. قبول کر کے آپ ان کے لیے کیا کریں؟ فرمایا تطہرہم وتزکیہم بہا. حضور ان سے صدقہ لے کر اس کے بدلے میں آپ ان کی تطہیر فرما دیا کریں، ان کو پاک کر دیا کریں، تزکیہ نفس کر دیں. وصلی علی، دعا بھی کر دیں آپ، توجہ فرمائیے گا. حضور آپ تطہیر بھی فرمائیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے کہا کہ حضور آپ صدقہ نذرانہ قبول کریں. یہ نذرانہ جب قبول کر لیا، اس کے بعد تطہیر یہ ذمہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے. ثابت ہوا کہ جن سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نذرانہ قبول کیا ہے، یہ حضور کا ذمہ ہے کہ آپ اس کی تطہیر فرمائیں. ایک الگ مضمون ہے ورنہ میں اس کو تفصیل سے عرض کرتا. تو اللہ تعالیٰ نے مومنین کی تطہیر کے لیے پیارے مصطفیٰ کو حکم دیا ہے، اور آل بیت کی تطہیر کے لیے خود اپنا ذمہ لیا. اور آج میں جاتی ہوں ایک سے بہت بات عرض کر دوں، آل بیت کے تصدق میں اور رسول پاک کے تصدق میں اور آل بیت کے تصدق میں جب وہ کرم پہ آیا نا، جب کرم پہ آیا فرمایا یرید اللہ لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم. اے ایمان والو، اے ایمان والو، اللہ یہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کر دے اور اپنی نعمتیں تجھ پر پوری کر دے. یرید اللہ لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم. یہ دیکھو آیت وضو میں، جہاں ایمان والوں کے لیے وضو کا حکم ہوا، اسی میں خدا فرماتا ہے ایمان والو، خدا یہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کرے اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دے. ثابت ہوا جو اس کے نظام کو ماننے والا ہے، اگرچہ ان کے لیے مقبول مطلق نہیں آیا، لیکن ذمہ لے دیا کہ تم ادھر تطہیر کے قائل ہو جائے، ادھر تمہاری بھی تطہیر ہو جائے گی. بہت غازی، کیونکہ نماز مغرب کا وقت ہو چکا ہے. یہ مضمون بڑا طویل ہے، اگر انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر یہ عرض کروں گا. آخر میں اپنی گفتگو کا خلاصہ پیش کرتا ہوں کہ اللہ عز و جل نے قرآن حکیم میں اہل بیت کے لیے ان کی تطہیر کی، آپ نے اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی اور بتایا کہ اہل بیت کا کیا درجہ ہے، کیا مقام ہے، اور بتایا کہ اہل بیت کی کیا کوالٹیز ہیں. یہ اس لیے نہیں کہ صرف ان کو مقام بتانے کے لیے، یہ ہمارے لیے بھی یہی بات ہے کہ اگر ہم اس سے دل و جان سے محبت کریں گے تو اللہ تعالیٰ یرید اللہ لیطہرکم کے بھی مزاج ہو سکتے ہیں، اس کا کرم ہم پر بھی ہو سکتا ہے. دعا کرو اللہ تعالیٰ کرم فضل فرمائے.
ہمیں نبی پاک کی محبت عطا فرمائے، آل بیت سے سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، اولیاء کرام سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، اور جن احباب نے جلسہ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تعاون کو منظور و مقبول فرمائے، اور جن علماء ربانیین نے تقریریں فرمائی ہیں اللہ عز و جل ان کے درجات میں بلندی اور ترقی عطا فرمائے، مولانا خادم حسین صاحب جو دین کے لیے کوششیں کر رہے ہیں خدا ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور ہمارے بہت ہی کرم فرما حضرت مولانا بشیر احمد صاحب سیالوی، یہ ہم جامعہ نظامیہ میں اکٹھے پڑھتے رہے ہیں، یہ ماشاءاللہ بڑے ہی قابل احترام ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے علم اور فضل میں اور برکت و ترقی عطا فرمائے، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا